जी अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तान लाइफ सेवर्स प्रोग्राम। इसका जो पहले असेसमेंट एक्नॉलेजमेंट का जो पहला पेपर है, इस पे हम आज ज़िक्र करेंगे कि इस पेपर को कैसे पास किया जाता है। तो इस पेपर में जो होता है प्री टेस्ट, उसमें तकरीबन 50 60 70 नंबर या 50 से लेकर 100 नंबर तक आपको लेके पास होना होता है। लेकिन जब आप प्री टेस्ट के बाद, ट्रेनिंग लेने के बाद पोस्ट पेपर को करते हैं तो पोस्ट पेपर में से 70% नंबर लेना ज़रूरी होते हैं। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे इन सवालों के जवाब क्या होंगे। ठीक है जी। हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है जी, हरकतें कल्ब बंद होने के दौरान किसी शख्स के साथ क्या होता है। सबसे पहले आपको ये बताता चलूँ कि अगर इस पेपर में आपका क्वेश्चन पे जो है वो कंसेप्ट क्लियर है तो आपको जवाब ढूंढने में बहुत ज़्यादा आसानी हो सकती है। इसका पहला सवाल था कि हरकत कल्ब बंद होने के दौरान किसी शख्स के साथ क्या होता है। इसका ऑप्शन नंबर बी देखें कि दिल धड़कना बंद कर देता है, वो शख्स जवाब नहीं देता और वो शख्स मामूल के मुताबिक सांस नहीं ले रहा है। ठीक है जी। इसमें क्या होता है कि जी अभी आप देखेंगे जब एप्लीकेशन पे पेपर में कुछ ना कुछ चेंज होती रहती है। ये वाला जो अभी ऑप्शन बी बताया है, आप जब उस पेपर को ऑन करें, ये वाला जो इसका दुरुस्त जवाब होगा पहले सवाल का। इसका दूसरा जो सवाल है वह है, दर्ज झैल में से कौन सा हरकत कल्ब बंद होने की अलामत है। तो इसमें जो आपका इसका जो बेहतर जवाब है, जो इसका दुरुस्त जवाब है, वह है सांस का रुक जाना। आपका जब हरकत कल्ब बंद हो जाता है तो उसमें मरीज़ का सांस रुक जाता है। और इसमें बहुत सारे जो लोग हैं वो दिल का दर्द, सीने का दर्द, सर दर्द, ऐसी वैसी बहुत सारी चीज़ें सोचते हैं, लेकिन इसका जो दुरुस्त जवाब है वो सांस का रुक जाना है। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, किसी फ़र्द के शऊर का अंदाज़ा कैसे लगाया जा सकता है। अगर आपने किसी मरीज़ के शऊर का, उसका रिस्पॉन्स लेना है तो उसका आपने जो है वो कैसे अंदाज़ा लगाना है कि उसका कैसे उसका जो है रिस्पॉन्स लिया जा सकता है। इसमें ए ऑप्शन देखें कि टैप करना और पुकारना कि क्या आप ठीक हैं। ठीक है जी। और बहुत सारे लोग हैं जी, वो इस टैप करने को टेप करना पड़ते हैं। इसमें जो होता है टैप, टैप होता है थपकी देना, टैप करना और पुकारना कि क्या आप ठीक हैं। देखें वैसे तो जो इसमें BLS कोर्स करवाया जाता है या पाकिस्तान लाइफ सेवर्स प्रोग्राम का कोर्स करवाया जाता है, उसमें जो ट्रेनिंग होता है उसके लिए दो किस्म के रिस्पॉन्स होते हैं। पहला जो रिस्पॉन्स होता है वो मरीज़ के पास जाके वर्बली पूछना होता है कि उसको हाथ लगाए बिना वर्बली पूछना होता है कि क्या आप ठीक हैं। अगर मरीज़ ऐसा कोई जवाब ना दे तो फिर आप उसके शोल्डर को पकड़ के हिलाएंगे या फिर टैप करेंगे और पूछेंगे कि क्या आप ठीक हैं। तो क्वेश्चन नंबर 3 में जो आपका दुरुस्त जवाब है वो है टैप करना और पुकारना कि क्या आप ठीक हैं। सवाल नंबर 4 पे आ जाते हैं कि सांस की अदम मौजूदगी का अंदाज़ा कैसे लगाया जा सकता है। वो कह रहे हैं कि जी मरीज़ की सांस की अदम मौजूदगी होता है कि मरीज़ को सांस नहीं आ रहा, तो उसका आपने अंदाज़ा कैसे लगाना है। इसका ए ऑप्शन देखेंगे कि सीने की किसी हरकत को तलाश करना। इसमें क्या होता है, इसमें होता है LLF, लुक लिसन फील। लेकिन जो ट्रेनी होता है इसमें, इस प्रोग्राम में जो ट्रेनी होता है वो अपना बायां कान मरीज़ की नाक के पास लेके जाता है और अपनी आंखों से उसकी चेस्ट का राइज एंड फॉल देखता है और अपने कान से उसके इनहेल एक्सहेल होने की आवाज़ को सुनता है। तो इसमें क्या दुरुस्त जवाब आता है क्वेश्चन नंबर 4 में कि सीने की किसी हरकत को तलाश करना। क्वेश्चन नंबर 5 है कि आपके ख्याल में कार्डियो पल्मोनरी रिसोसिटेशन CPR से क्या मुराद है। इसमें क्वेश्चन नंबर 5 का जो पहला ऑप्शन देखेंगे, बाकायदगी से वक्फे वक्फे से सीने को दबाने का अमल। अब जब हम मरीज़ का CPR परफॉर्म करते हैं उसमें ऐसा ही होता है कि मरीज़ को हम बाकायदगी से वक्फे वक्फे के साथ जो है मरीज़ को CPR करते रहते हैं, उसके सीने को दबाते रहते हैं। तो बहुत सारे लोग जो होते हैं उनको ये पता होता है कि CPR, मरीज़ को CPR करना है, ऐसे लफ्ज़ उन्होंने सुने होते हैं, सीखे होते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को ये भी नहीं पता होता कि CPR से मुराद कार्डियो पल्मोनरी रिसोसिटेशन होता है। अब CPR क्या होता है, इस पे थोड़ा सा आपको बताता चलूँ कि कार्डियो होता है दिल, पल्मोनरी होता है सांस का रास्ता
اور ریسوسیٹیشن کا مطلب ہوتا ہے بحال کرنا، دل اور سانس کے راستے کو بحال کرنا CPR کہلاتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے کوشچن نمبر 6 پہ، کہ اگر آپ حرکت قلب بند ہونے کا مشاہدہ کرتے ہیں تو آپ کا پہلا جواب کیا ہونا چاہیے؟ اس پروگرام میں جب بھی آپ حرکت قلب بند ہونے کا مشاہدہ کریں گے تو اس میں سب سے پہلے جو ہے آپ دیکھیں گے کوشچن نمبر 6 کا آپشن بی، اپنی حفاظت کو یقینی بنانا۔ اس میں کیا ہوتا ہے، جب بھی آپ کسی کا حرکت قلب بند ہو جائے تو ایسے مریض کو اپروچ کرنے سے پہلے اپنی سیفٹی کو انشور کریں گے۔ اس بات کا جو ہے وہ آپ انشور کرنا لازمی ہوتا ہے کہ کیا آپ محفوظ ہیں۔ اگر آپ محفوظ ہوں گے تو متاثرہ شخص کی مدد کر پائیں گے، اگر آپ محفوظ نہیں ہیں تو یقیناً مدد نہیں کر پائیں گے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے کوشچن نمبر 7 کی طرف، کہ سینے کو دبانے کی شرح کیا ہونی چاہیے؟ تو اس میں آپشن بی ہے کہ کم از کم 100 بار فی منٹ۔ کورس میں بتایا گیا ہے کہ سینے کو 1 منٹ میں 100 سے 120 بار دبائیں، جس کی جو گہرائی ہے 2 انچ یا پھر 5 سینٹی میٹر ہونی چاہیے۔ تو اس سوال میں جو اس کا آپشنز ہیں اس میں ہمیں بی آپشن میں 100 بار فی منٹ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، تو 100 اس میں آپ کا آپشن بی جو ہے وہ درست ہوگا۔ کوشچن نمبر 8 پہ جاتے ہیں کہ مندرجہ ذیل میں سے کون سی جان لیوا خون بہنے کی علامت ہے؟ تو اس آپشن کو ہم تھوڑا سا پڑھتے ہیں، چاروں کو پڑھیں گے تو ہمیں بات یہ سمجھ آ جائے گی۔ اب آپشن اے ہے خون جو زخم سے باہر نکل رہا ہے۔ ایک وہ بتا رہا ہے کہ خون ہے جو زخم سے باہر نکل رہا ہے۔ آپشن بی ہے جی خون جو زمین پر جمع نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے جی، اس میں آپشن نمبر 3 ہے جی ایک چھوٹے سے زخم سے آہستہ آہستہ خون رس رہا ہے۔ اور آپشن ڈی ہے خون جو زخم سے آنا بند ہو گیا ہے۔ اب ایک خون ہے جو زخم سے نہیں آ رہا، اس کا تو کوئی نقصان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس میں جو اے آپشن ہے وہ درست ہے جی، خون جو زخم سے باہر نکل رہا ہے، مطلب وہ کنٹینیوسلی جو ہے وہ زخم سے باہر نکلی جا رہا ہے۔ اب اگر وہ ایسے ہی نکلتے نکلتے خون بہتے بہتے اگر زیادہ خون بہہ جائے تو انسان جو ہے وہ بلڈ لاس ہونے کی وجہ سے صدمے میں جا سکتا ہے، اور صدمے سے اس کی موت بھی ہو سکتی ہے۔ کوشچن نمبر 9 پہ آتے ہیں کہ بازو یا ٹانگ سے خون بہنے سے روکنے کا پہلا قدم کیا ہے؟ تو اس میں ہم اپنے آپشن نمبر بی کو دیکھیں گے، کسی بھی صاف کپڑے یا گوز کا استعمال کریں اور زخم پر براہ راست مستقل دباؤ ڈالیں۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے ہاتھوں کو بھی محفوظ کرنا ہوتا ہے تاکہ کوئی خون کی جان لیوا جو ہے وہ بیماری آپ میں ٹرانسفر نہ ہو جائے۔ تو ایسے صورت میں اپنے ہاتھوں کو سب سے پہلے محفوظ کریں، کسی بھی صاف کپڑے یا گوز کا استعمال کریں اور زخم پہ براہ راست رکھتے ہوئے اس کو دبا دیں تاکہ مزید خون بہنا رک جائے۔ تو اس کا کوشچن نمبر 10 ہمارا آخری کوشچن ہے کہ اگر آپ شدید خون بہنے کا مشاہدہ کرتے ہیں تو آپ کا جواب کیا ہونا چاہیے؟ تو اس میں سب سے پہلے جو دیکھیں گے ہمارا درست آپشن ہے وہ آپشن ڈی ہے، اپنی حفاظت کو یقینی بنانا۔ اس میں اپنی حفاظت کو یقینی بنانا اس لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنے ہاتھوں کو محفوظ کریں گے، گلوز، شاپر بیگ، کسی بھی صاف کپڑے سے اپنے ہاتھوں کو محفوظ کریں۔ پھر کوئی بھی صاف کپڑا لے کے براہ راست جو ہے وہ زخم پہ اس کو رکھنا ہے، جیسے کوشچن نمبر 9 میں ہم ابھی پیچھے پڑھ کے آئے ہیں۔ تو اس کوشچن نمبر 10 میں اپنی حفاظت کو یقینی بنانا اس کا درست جواب ہے۔ تو ایسے ہوتا ہے کہ جب آپ اپلیکیشن پہ اس پیپر کو اٹیمپٹ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ اگر ان ٹائم بیٹھ کے بہت سارے اسٹوڈنٹس اگر پیپر کر رہے ہیں، پیپر سب کا سیم ہوگا، تو ہوتا کیا ہے کہ کویسچن جو ہیں وہ رینڈم ہو جاتے ہیں، وہ آگے پیچھے ہو کے سوال آ جاتے ہیں۔ یہی 10 سوال ہوں گے جو آپ کو اسی پیپر میں آئیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اگر کوئی کویسچن اوپر نیچے ہو جائے تو اس کی پریشانی نہیں لینی، اور یقیناً امید ہے کہ یہی سوال ہوں گے اور اس کے جو جواب آپ کو بتائے گئے ہیں اور یہی ان کے جواب ہوں گے۔ کلیئر ہے جی؟ یہاں تک امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ پیپر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور بہت سارے لوگ کیا ہوتا ہے کہ جی پیپر کو اردو لینگویج چوز کرنے کی بجائے وہ انگلش کر لیتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے کہ پیپر سیم ہے، اسی پیپر کو انہوں نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے۔ سیم جو آنسر ادھر ہم اردو میں بتا رہے ہیں وہی سیم جو ان کے آنسرز ہوں گے وہ انگلش میں ہوں گے۔ تو جو ان سے مرضی لینگویج کو چوز کریں، اردو یا انگلش،
ٹھیک ہے، پیپر کو اٹیمپٹ کریں، یہی 10 سوال آپ کے سامنے آئیں گے. تو امید ہے کہ اس پیپر میں آپ نے جواب سیکھنے کے ساتھ ساتھ اپنے کنسیپٹ کو بھی کلیئر کر لیا ہوگا. ٹھیک ہے جی، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز جو ہے وہ اچھی لگی ہے، جس میں آپ کو کوئی نالج کی چیز ملی ہے، تو ہماری ویڈیوز کو لائک ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ جی.